نمبر دو, دو دو مرتبہ اعضاء کا دھونا, یہ بھی چل سکتا ہے. عبداللہ ابن زید رضی اللہ عنہ کی روایت میں ہے, فرماتے ہیں ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم توضأ مرتين مرتين مرتين, دیکھیں مرتن ایک مرتبہ, مرتين دو مرتبہ, کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کیا دو دو مرتبہ, دو دو بار آپ نے وضو کیا, یعنی ہر عضو کو آپ نے کتنی مرتبہ دھویا, دو مرتبہ. اس کو بھی امام البخاری نے کتاب الوضو میں ذکر کیا ہے.